میں محترم جناب محسن علی سہیل صاحب کی خدمت میں حرف التماس پیش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا متقیان میں چند قطعات تبرکن پڑھ دیجئے. تبرکن بھائی محسن بھائی کہہ رہے ہیں مومنین سلوات بھیجیں گے تب میں آؤں گا. تشریف. دشمن سے مار کے کا طریقہ بدل دشمن سے مار کے کا طریقہ بدل دیا. اصغر نے پل میں جنگ کا نقشہ بدل دیا. اصغر نے پل میں جنگ کا نقشہ بدل دیا. اور اصغر نے پل میں جنگ کا نقشہ بدل دیا. ذاتی مفاد کے لیے احکام دین میں مت پوچھئے یزید نے کیا کیا بدل دیا. مت پوچھئے یزید نے کیا کیا بدل دیا. اور ظالم کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گمان. ظالم کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گمان. اصغر نے مسکرا کے نتیجہ بدل دیا. اصغر نے مسکرا کے نتیجہ بدل دیا. ظالم نے ظلم کر کے دیا نام انقلاب. ظالم نے ظلم کر کے دیا نام انقلاب. زینب انقلاب کا چہرہ بدل دیا. زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا. اور مصرع گرے کا مصرع ملازم فرمائے. بگڑے ہوئے تھے دین کے حالات اس لیے اللہ نے غدیر میں لہجہ بدل دیا. اللہ نے غدیر میں لہجہ بدل دیا. اور مکتے کا شعر. اللہ نے غدیر میں لہجہ بدل دیا. امید پنجتن سے نہ رکھے نجات کی. امید پنجتن سے نہ رکھے نجات کی. جس نے بھی اے سہیل وسیلہ بدل دیا.